बारात का हंगामा अरूज पर था। रोशनियों में नहाया हुआ हवेली का वसी सहन, साजो आवाज की गूंज, खुशबू में बसी फिजा, सब कुछ किसी खुशबू के भरपूर लम्हे की तस्वीर पेश कर रही थी। शादी के मेहमान कह कहे लगा रहे थे और दुल्हन के करीबी रिश्तेदार रवायती तौर पर मसरूफ थे, मगर इस सारी रौनक के दरमियान एक शख्स ऐसा था जो खामोशी से एक कोने में बैठा था। अरमान शाह जो एक सख्त गिर पुलिस ऑफिसर था, किसी दावत में कम ही जाता था, मगर आज वो अपने बचपन के दोस्त फयाज अहमद के इसरार पर बारात में शरीक था। सियाह शलवार कमीज, चौड़ी छाती, संजीदा चेहरा और गहरी नजरें, वो अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाए बगैर भी नुमाया था। हवेली की खवातीन अपने मखसूस अंदाज में बारात के मेहमानों को परख रही थी। अरमान के लिए सरगोशियां हो रही थी कि वो फयाज का दोस्त है, मगर एक पुलिस ऑफिसर होने के बावजूद इसमें मगरूर नहीं है। ये तो बहुत संजीदा आदमी लगता है, किसी खातून ने कहा। शायद शादी शुदा है, अंदाजा लगाया। नहीं लगता तो नहीं, मगर अरमान को इन बातों से कोई सरोकार न था। इसकी आंखें हाल में रहने की आदत थी और वो इस दुनिया में जज्बात की कोई जगह नहीं थी। जब बारात दुल्हन के सहन में पहुंची तो रवायती तरीके से दुल्हन को कमरों में ले जाया गया। सब लड़कियां हंसी मजाक में मसरूफ थी, मगर एक चेहरा ऐसा था जो बाकी सबसे अलग था। छोटी उम्र, डर से सहमा हुआ, गुलाबी दुपट्टा सर पर ठीक से जमाए हुए, नजरें झुकी हुई हुरिया फयाज। अरमान को ताज्जुब हुआ, ये लड़की इतनी कम उम्र है कि शायद अभी से गुड़ियों से खेलना चाहिए। ये कैसे मुमकिन है कि वो निकाह के लिए तैयार थी। वो चाहता था इस ख्याल को झटक दे, मगर हवेली में इसकी गहरी नजरें किसी चीज को खोज रही थी, शायद किसी ऐसी हकीकत को जो सबके सामने होते हुए भी छुपी हुई थी। बारात का वक्त आ चुका था जब अचानक हवेली में एक चीख गूंजी, ठहर जाओ, ये निकाह नहीं हो सकता। बारात में एकदम खामोशी छा गई। सबने चौंक कर दरवाजे की तरफ देखा, जहाँ हवेली की बड़ी ख्वातीन बैठी थी। ये लड़की पाक दामन नहीं, किसी के साथ कमरे में पाई गई है। सहन में हलचल मच गई। बाराती और मेहमान हैरान रह गए। हुरिया जो पहले ही सहमी हुई थी, अब बिल्कुल सफेद पड़ गई। ये झूठ है, मैंने कुछ नहीं किया। इसकी आवाज़ कपकपाई, मगर किसी ने सुनना गवारा ना किया। हमने अपनी आंखों से देखा है, बड़ी खाला ने बुलंद आवाज़ में ऐलान किया। बारात में मौजूद हर शख्स हैरत से एक दूसरे को देख रहा था। कुछ चेहरों पर बेयकीनी थी, कुछ पर तंजिया, मुस्कुराहट, लेकिन सबसे ज्यादा खौफ हुरिया के चेहरे पर था। इसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। अरमान ने जब ये शोर सुना तो वो फितरी तौर पर मामले की हकीकत जानने के लिए आगे बढ़ा। वो एक पुलिस ऑफिसर था और झूठ और सच में फर्क करना जानता था। जब वो आगे बढ़ा तो देखा कि वही मासूम सी लड़की हुरिया सहन के बीच खड़ी है, आंखों में खौफ और बेबसी के आंसू कपकपाते लब, और चारों तरफ खड़े लोग इसे हकारत भरी नजरों से देख रहे थे। ये सब क्या हो रहा है? अरमान ने सख्तगीर लहजे में पूछा। हमने इसे एक मर्द के साथ कमरे में बंद पाया, बड़ी खाला ने तेज लहजे में कहा। कौन था वो? अरमान की गहरी आंखों ने छानबीन शुरू कर दी। हवेली की खवातीन एक दूसरे को देखने लगी, जैसे कोई जवाब ना हो। फिर अचानक एक औरत ने लरजती आवाज में कहा, वो तुम ही थे? अरमान शाह ये एक धमाके से कम नहीं था। अरमान के चेहरे पर सख्ती आ गई। ये बकवास अवधि में मगर कातिल लहजे में बोला, मगर माहौल में सनसनी फैल चुकी थी। लोग सरगोशियां करने लगे। पुलिस ऑफिसर होकर भी ये हरकत की, इसीलिए तो इतना संजीदा बना रहता है। अरमान का दिल चाह के सबको चीख कर कहे कि ये झूठ है, मगर वो जानता था इस वक्त कोई नहीं सुनेगा। और फिर वो लम्हा आया जिसने सब कुछ बदल दिया। बड़ी खाला ने आगे बढ़कर अब इसका एक ही हल निकाला। अरमान को निकाह करना होगा। ये फैसला जैसे ही एक बम था जो सहन में फटा हुआ, और अरमान की आंखों में गुस्से की लहर दौड़ गई। वो एक जबरदस्ती की शादी में यकीन नहीं रखता था, और खास तौर पर इस तरह की छोटी साजिश में शामिल होना इसे गवारा ना था। ये मेरा फैसला नहीं, इसने सख्त लहजे में कहा। ये तुम्हें करना होगा, वरना ये लड़की बर्बाद हो जाएगी। हुरिया के गाल पर एक आंसू लड़क गया। वो इस मर्द से निकाह के लिए तैयार नहीं थी, जिसे वो जानती तक नहीं थी, जिसने इसे कभी एक नज़र तक नहीं देखा था, और जो इसकी बेगुनाही पर सवाल उठा रहा था। मैं बेगुनाह हूँ, इसने कपकपाते लबों से कहा, मगर किसी ने ध्यान ना दिया। और फिर वो अल्फाज गूंजे जो सब पर फैसला कुन थे। कबूल है खामोशी, कबूल है। अरमान ने हुरिया की आंखों में देखा। इन आंखों में सिर्फ खौफ था, बेबसी थी, एक मासूम चीज थी जो किसी ने नहीं सुनी थी। कबूल है, ये अल्फाज इसके लबों से इस तरह निकले जैसे कोई जबरदस्ती करवा रहा हो। निकाह के बाद हुरिया का वजूद जैसे एक बेजान छाई की मानिंद था। वो इस मर्द की बीवी बन चुकी थी जिसे वो जानती तक नहीं थी। जब इसे अरमान के साथ भेजा जा रहा था तो हवेली की खवातीन के चेहरे पर एक फातिहाना मुस्कुराहट थी। अरमान के चेहरे पर अब भी सख्ती थी। वो जानता था कि वो एक साजिश में फंसा दिया गया है, और अब इसका निकाह अंजाम शायद वही होगा जो इसकी तवक्का से बदतर हो सकता है। हुरिया की आंखों में खौफ और बेबसी के साए गहरे होते जा रहे थे। वो मुसलसल चीख रही थी, रो रही थी, मगर इसकी चीखें किसी के दिल पर असर नहीं कर रही थी। हवेली की खवातीन अपने चेहरे पर मुस्नोई गुस्सा सजाए खड़ी थी, जैसे वाकई इसका जुर्म साबित हो चुका हो। बाराती हैरान थे, कुछ खामोश, कुछ तजस्सुस से लबरेज, और कुछ आंखों में शक लिए खड़े थे। लेकिन किसी ने इस बात पर ध्यान नहीं दिया कि ये सब एक बड़ी साजिश का हिस्सा थी, जिसमें सबसे बड़ा शिकार हुरिया थी।
ارمان نے گہری سانس لی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ کسی چال میں پھنسا دیا گیا ہے، مگر اب نکلنے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ وہ حوریہ کو بے بس اور لرزتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ اس کے وجود میں ایک اضطراب تھا، ایک بے چینی، جیسے اسے پہلی بار کسی ایسی چیز کا سامنا ہو رہا ہو جو اس کے اصولوں اور سخت گیر طبیعت کے خلاف تھی۔ وہ ہمیشہ قانون کے مطابق فیصلے کرتا آیا تھا، مگر آج اس پر ایک فیصلہ تھوپ دیا گیا تھا، ایسا فیصلہ جس کے بارے میں اس نے کبھی سوچا نہ تھا۔ نکاح کے الفاظ ادا ہو چکے تھے، گواہان نے دستخط کر دیے، اور وہ لڑکی جو چند لمحے پہلے ایک بے گناہ قیدی کی طرح کھڑی تھی، اب ارمان چاہ کے نکاح میں آ چکی تھی۔ وہ حویلی کی پرانی روایات کے بوجھ تلے ایک ایسی شادی کا شکار ہو چکی تھی جو نہ اس کی مرضی تھی، نہ اس کی خواہش۔ جب وہ رخصت ہو کر اس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہ رہے تھے، اس کا دوپٹہ گیلا ہو چکا تھا، اس کے لب کپ کپا رہے تھے، مگر وہ کچھ بولنے کی طاقت کھو چکی تھی۔ حویلی کی بڑی پوریوں کے چہرے پر فاتحانہ مسکراہٹ تھی، جیسے انہوں نے کسی بڑی جنگ میں کامیابی حاصل کر لی ہو۔ باراتی سر جھکائے کھڑے تھے، اور فیاض احمد جو دلہن کا اصل دولہا تھا ایک طرف خاموشی سے بیٹھا تھا، جیسے اس کی روح چھن چکی ہو۔ ارمان نے سختی سے اپنے جذبات کو قابو میں رکھا اور آگے بڑھا۔ اس نے حوریہ کو گاڑی میں بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ رو رہی تھی، اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے، مگر اس نے کوئی مزاحمت نہ کی۔ وہ جانتی تھی کہ اب ہر دروازہ اس کے لیے بند ہو چکا تھا۔ گاڑی حویلی کے دروازے سے نکلی اور ساتھ ہی حوریہ کی زندگی کا سب سے بڑا امتحان شروع ہو گیا۔ راستے بھر وہ خاموشی سے بیٹھی رہی، جیسے کسی نے اس کی زبان چھین لی ہو۔ ارمان نے ایک نظر اس پر ڈالی، مگر کچھ کہا نہیں۔ وہ سمجھ سکتا تھا کہ اب اس پر کیا گزر رہی ہے، مگر وہ خود بھی نہیں جانتا تھا کہ اس صورتحال سے کیسے نمٹے۔ وہ پولیس آفیسر تھا، ایک ایسا شخص جو اپنے فیصلے خود کرتا تھا، مگر آج اسے ایک ایسا بوجھ اٹھانا پڑا جو اس کے اصولوں کے خلاف تھا۔ گھر پہنچتے ہی حوریہ گاڑی سے باہر نکلی، اس کے قدم لرز رہے تھے۔ وہی کالی شان بگلے کے سامنے کھڑی تھی جو اس کے لیے قید خانے سے کم نہ تھا۔ اندر داخل ہوتے ہی وہ حیرت سے ارد گرد دیکھنے لگی۔ دیوار پر قیمتی آرٹ ورک، شفاف فرش، بڑی بڑی کھڑکیاں، جیسے کسی شاہی محل میں قدم رکھ دیا ہو، مگر اس کے دل میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ یہاں آؤ، ارمان کی آواز گونجی۔ حوریہ نے سہمے ہوئے قدموں سے اندر کا رخ کیا۔ ارمان نے اسے ایک کمرے کی طرف اشارہ کیا۔ یہ تمہارا کمرہ ہے، اس نے سخت لہجے میں کہا۔ حوریہ نے ایک نظر اس کمرے پر ڈالی جو اس کے لیے اجنبی تھا، مگر اب اس کی نئی دنیا بننے جا رہا تھا۔ میں نے تم سے یہ نکاح زبردستی نہیں کیا، بلکہ مجھے مجبور کیا گیا ہے۔ میں تمہیں اپنی بیوی نہیں مانتا، نہ ہی تم مجھ سے کسی قسم کی امید رکھنا۔ تم اس گھر میں رہ سکتی ہو، مگر میری زندگی میں دخل اندازی کی کوشش مت کرنا، ارمان نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ حوریہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ زندگی سے یوں پل بھر میں بدل جائے گی۔ وہ پل کے دروازہ بند کیا اور بیڈ پر بیٹھتے ہی زور زور سے رونے لگی۔ وہ بالکل تنہا تھی، ایک ایسی قید میں جہاں سب کچھ تھا مگر آزادی نہیں۔ وہ ایک ایسے شخص کی نکاح میں تھی جو اسے اپنانے کے لیے تیار نہیں تھا، اور وہ ایک ایسی زندگی میں قید ہو چکی تھی جہاں اس کی اپنی کوئی مرضی نہیں تھی۔ ارمان نے باہر کھڑے ہو کر گہری سانس لی۔ اس کے دل میں اضطراب تھا، مگر وہ اس کیفیت سے لڑنا جانتا تھا۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا، وہ اس نکاح کو صرف ایک ذمہ داری سمجھے گا، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ وہ واپس پلٹا، اپنے کمرے میں گیا اور سوچنے لگا کہ اس کہانی کا اگلا موڑ کیا ہوگا۔ صبح کی روشنی کھڑکی سے اندر آ رہی تھی، مگر حوریہ کے لیے اس کا کوئی مطلب نہیں تھا۔ وہ اس طرح سمٹی ہوئی بیٹھی تھی جیسے کسی قیدی کو قید میں ڈال دیا گیا ہو۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو چکی تھی رات بھر رونے کے بعد، اب اس کے آنسو خشک ہو چکے تھے۔ یہ سب کچھ کسی خواب کی طرح لگ رہا تھا، ایک ایسا خواب جو حقیقت میں تبدیل ہو چکا تھا اور جس سے بیدار ہونے کی کوئی صورت نہیں آ رہی تھی۔ وہ ایک ایسی جگہ تھی جہاں ہر چیز اس کے لیے اجنبی تھی، ایک ایسا نکاح جس میں اس کی مرضی شامل نہیں تھی، اور اسے ایک ایسا شخص جو اسے اپنانے کو تیار نہیں تھا۔ دروازے پر دستک ہوئی، وہ چونک کر سیدھی ہوئی، مگر کچھ بولی نہیں۔ دروازہ آہستہ سے کھلا اور ایک ملازمہ اندر داخل ہوئی۔ بی بی جی صاحب نے کہا ہے، ناشتہ تیار ہے۔ حوریہ نے حیرت سے اسے دیکھا، پھر آہستہ سے سر ہلا دیا۔ وہ جانتی تھی کہ اب اسے اس قید میں جینا ہوگا، چاہے وہ کتنی ہی ناراض کیوں نہ ہو۔ وہ نڈھال قدموں سے کمرے سے باہر نکلی اور جیسے ہی مرکزی ہال میں آئی، اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ سامنے ایک وسیع اور عالیشان رہائشی ہال تھا جس کی دیواریں شیشے جیسی چمک رہی تھی۔ اونچی چھت پر فانوس لگا روشنی بکھیر رہا تھا اور ہر چیز اتنی قیمتی لگ رہی تھی کہ حوریہ کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ کسی کے گھر میں کھڑی ہے یا کسی ہوٹل میں۔ وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھی، اس کی آنکھیں ہر چیز کا مشاہدہ کر رہی تھی جیسے کسی اور دنیا میں آ گئی ہو۔ پھر اچانک اس کی نظر ارمان شاہ پر پڑی جو ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھا تھا، سنجیدہ چہرہ، چائے کا کپ ہاتھ میں اور وہی سرد رویہ۔ حوریہ کی نظر اس کے چہرے پر ٹھہری، پھر اچانک اس کے لبوں سے ایک معصوم سوال نکل آیا، آپ یہاں ملازمت کرتے ہیں؟ ارمان جو چائے کی چسکی لے رہا تھا فوراً رک گیا۔ اس نے حیرت سے حوریہ کو دیکھا جیسے اس کی بات کو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ کیا کہا تم نے؟ اس کی آواز میں حیرت اور بے یقینی تھی۔ حوریہ نے گھبرا کر اپنی انگلیاں مروڑی، پھر مدھم آواز میں بولی، یہ اتنا بڑا گھر ہے، آپ یہاں رہتے ہیں یا کام کرتے ہیں؟ ارمان
चंद लम्हे खामोश रहा, फिर इसकी आंखों में अजीब सी कैफियत उभरी। इसने अपनी चाय का कप मेज पर रखा हुरिया की तरफ देखकर बोला, तुम्हें लगता है मैं यहाँ नौकर हूँ? हुरिया ने झिझकते हुए कहा, जी वो मतलब आपका लहजा सख्त है और आपके चेहरे पर भी ज्यादा नरमी नहीं। तो मैंने सोचा शायद। अरमान ने गहरी सांस ली, फिर कुर्सी पीछे धकेल कर खड़ा हो गया। सुनो, तुम यहाँ एक कैदी हो, ये मत सोचना कि तुम्हें कोई अहमियत दी जाएगी। तुम्हारी मौजूदगी मेरे लिए महज एक मजबूरी है जिससे मैं जल्द अज जल्द छुटकारा हासिल करना चाहता हूँ। हुरिया की आंखों में तकलीफ उभरी, मगर इसने कुछ ना कहा। वो जानती थी कि वो बेकसूर थी, मगर ये हकीकत अरमान को कैसे समझा सकती थी। अरमान ने एक नज़र इस पर डाली, फिर आगे बढ़ा और दरवाजे की तरफ जाते हुए बोला, मैं ऑफिस जा रहा हूँ, बेहतर होगा तुम खामोशी से यहाँ रहो और किसी किस्म की परेशानी मत पैदा करो। हुरिया ने सर झुका लिया और दरवाजे से बाहर निकल गया। दोपहर को हुरिया को तन्हाई महसूस होने लगी, तो वो घर में इधर उधर घूमने लगी। घर इतना बड़ा था कि इसे रास्ते ही समझ नहीं आ रहे थे। चलते चलते वो एक दरवाजे के पास रुकी जो कुछ अजीब सा लग रहा था। इसने आहिस्ता से दरवाज़ा खोला और अंदर कदम रखा। जैसे ही वो अंदर दाखिल हुई, अचानक इसके सामने एक भारी चीज़ गिरी और वो चीख मारकर पीछे हट गई। ये एक जिम था। दीवार पर बॉक्सिंग ग्लव्स, वर्जिश के आलात और अरमान की कुछ तस्वीरें थीं जिनमें वो सख्त ट्रेनिंग कर रहा था, मगर हर चीज़ सबसे ज़्यादा ख़तरनाक थी। वो एक बड़ा सा इंसानी पुतला था जिस पर अरमान शायद मुक्के मारने की प्रैक्टिस करता था। हुरिया ने डरते डरते आगे बढ़कर पुतले को छुआ, मगर जैसे ही इसने हाथ लगाया वो हिल गया और सीधा इस पर झुक गया। या अल्लाह, वो चीख कर पीछे हटके, मगर इसके पैर आपस में उलझ गए और फिर वो सीधा फर्श पर जा गिरी। इसी लम्हे दरवाज़ा खुला और अरमान अंदर आया। ये क्या हो रहा है? इसने सख्त लहजे में कहा। हुरिया जो फर्श पर गिरी हुई थी जल्दी से उठी, दुपट्टा संभाला और घबराहट में बोली, ये मैंने नहीं किया, ये खुद ही गिर गया। अरमान ने हैरत से मंजर देखा, फिर माथे पर हाथ रखकर बोला, तुम यहाँ क्या कर रही थी? हुरिया ने आहिस्ते से कहा, बस मैं देख रही थी कि आपके घर में क्या है, और फिर ये चीज़ मुझ पर गिर गई। अरमान ने गहरी नज़र इस पर डाली, फिर ज़बरदस्ती अपनी हंसी रोकते हुए बोला, ये चीज़ नहीं, बॉक्सिंग डमी है और सिर्फ तुम पर गिरने के लिए नहीं बनी। हुरिया ने घबरा कर कहा, मुझे लगा कोई आदमी है। अरमान ने बमुश्किल अपनी मुस्कुराहट दबाई, फिर संजीदा लहजे में बोला, अच्छा बेहतर होगा तुम मेरे कमरे में ना जाओ, वरना अगली बार कोई और चीज़ तुम पर गिर जाएगी। हुरिया ने जल्दी से सर हिलाया और भागती हुई बाहर निकल गई। अरमान ने एक लम्हे के लिए दरवाजे की तरफ देखा जहाँ से वो गई थी और इसके होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। मासूम है मगर मुसीबत भी कम नहीं, इसने दिल ही दिल में कहा, फिर सर झटक कर अपनी वर्जिश शुरू कर दी। ये पहला मौका था जब अरमान ने इस लड़के के मासूम अंदाज पर दिल ही दिल में हल्का सा मुस्कुराया था, मगर सवाल ये था कि क्या ये मासूमियत इसकी पत्थर जैसे दिल में जगह बना सकेगी या फिर वो इसे अपनी ज़िंदगी से निकाल बाहर करने के लिए कोई नया तरीका सोचेगा। रात की तारीकी पूरे घर में फैल चुकी थी, मगर हुरिया के कमरे में सन्नाटा था। वो खिड़की के पास बैठी थी, चांदनी रोशनी में इसकी आंखों के आंसू चमक रहे थे। वो भी आवाज़ रो रही थी क्योंकि वो जान चुकी थी कि इस घर में इसकी चीखें किसी के दिल पर असर नहीं करेंगी। ये जबरी निकाह, बेबसी, अरमान का सख्त रवैया और इसके अंदर पलती हुई खामोशी, अजियत, ये सब इसके दिल में गहरा जख्म बन चुके थे। मगर वो अब रो कर यह शिकायत करके अपनी बेगुनाही साबित करने की कोशिश नहीं कर रही। वो सब कुछ खामोशी से सह रही थी। दरवाज़ा खुला और अरमान आया। वो हमेशा की तरह खामोश और बेतासुर था। ये रोने धोने की आदत छोड़ दो, इसने सर्द लहजे में कहा। हुरिया ने सर उठाया, आंखों में हैरत थी। ये निकाह तुम्हारी ख्वाहिश नहीं थी, मगर मेरी भी नहीं थी, अरमान ने कहा। इसकी आवाज़ में बर्फ़ जैसी ठंडक थी। मैं तुम्हें बीवी नहीं मानता, तुम मेरे नाम से जुड़ी एक जिम्मेदारी हो। यह अल्फाज खंजर की तरह इसके दिल में उतर गया। इसने पलकें झपकाई, जैसे यकीन ना आया हो कि वो ऐसा कुछ कह सकता है। मगर मैंने कुछ गलत नहीं किया। इसकी आवाज़ कांप रही थी। मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अरमान ने दो टोक लहजे में कहा, फिर दरवाजे की तरफ बढ़ा। हुरिया ने मुश्किल अपने आंसू जब्त किए। वो मज़ीद इसके सामने अपनी बेबसी जाहिर नहीं करना चाहती थी। अगली सुबह जब वो बेदार हुई तो इसका जिस्म भारी महसूस हो रहा था, सर दर्द से फटा जा रहा था और बदन में हल्की हल्की सी कपकपी थी। इसने उठने की कोशिश की मगर ज़मीन पर गिर पड़ी। चंद लम्हों बाद मुलाजमा कमरे में दाखिल हुई तो चीख पड़ी, बीबी जी आपको क्या हो गया? मुझे कुछ हो रहा है, हुरिया ने मध्यम आवाज़ में कहा। मुलाजमा फ़ौरन भागी हुई अरमान के पास पहुंची जो लाउंज में अखबार पढ़ रहा था। साहब, बीबी जी बेहोश हो गई हैं। अरमान ने अखबार नीचे रखा, माथे पर तेवरी चढ़ी और फ़ौरन उठकर खड़ा हो गया। वो तेज़ी से कमरे की तरफ बढ़ा और जैसे ही अंदर दाखिल हुआ मंजर ने इसे हैरान कर दिया। हुरिया फर्श पर पड़ी थी,
اس کا چہرہ زرد ہو چکا تھا، سانسیں ہلکی ہو رہی تھی۔ حوریہ ارمان نے بے اختیار اس کا نام لیا، جلدی سے اس کے قریب پہنچا۔ اسے احساس ہوا کہ اس کا جسم بخار سے تپ رہا تھا۔ ملازمہ ڈاکٹر کو فون کرو، اس نے سختی سے حکم دیا۔ چند گھنٹے بعد ڈاکٹر آ چکا تھا۔ یہ سخت کمزوری اور نیند کی کمی کی وجہ سے ہوا ہے، ڈاکٹر نے کہا۔ ان کا بہت خیال رکھنا ہوگا ورنہ صحت مزید بگڑ سکتی ہے۔ ارمان خاموشی سے یہ سب سنتا رہا۔ پھر ڈاکٹر کے جانے کے بعد بحوریہ کے پاس آیا۔ وہ جاگ چکی تھی مگر کمزوری کی وجہ سے زیادہ حرکت نہیں کر پا رہی تھی۔ یہ کیا بچپنا تھا، ارمان نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ مجھے بھوک نہیں لگ رہی تھی، حوریہ نے مدھم آواز میں جواب دیا۔ ارمان نے اسے بغور دیکھا، پھر بے اختیار ایک گہری سانس لے کر کہا، بس وقت پر ٹھیک ہو جاؤ ورنہ مجھے تمہاری دیکھ بھال کے لیے بھی کوئی رکھنا پڑے گا۔ اگلی صبح جب حوریہ بیدار ہوئی تو اس نے دیکھا کہ سائڈ ٹیبل پر ایک ٹرے رکھی ہوئی تھی جس میں سوپ اور ایک گلاس جوس رکھا ہوا تھا۔ وہ حیران رہ گئی۔ یہ کس نے رکھا تھا؟ اس نے ملازمہ سے پوچھا۔ صاحب نے صبح آفس جانے سے پہلے رکھوایا تھا، ملازمہ نے بتایا۔ حوریہ کا دل عجیب سا ہو گیا۔ ارمان نے اس کے لیے یہ سب کیا ہے؟ یہ وہی آدمی تھا جو اسے قید کی طرح رکھنا چاہتا تھا، جو اسے اپنی بیوی تک نہیں مانتا تھا مگر پھر اس کا خیال رکھ رہا تھا۔ دوسری طرف خالہ صابرہ اس تبدیلی سے خاصی ناخوش تھی۔ وہ ہمیشہ سے چاہتی تھی کہ ارمان کسی بڑی سیاسی یا بزنس فیملی میں شادی کرے جہاں اسے زیادہ فوائد حاصل ہو، مگر یہ لڑکی ایک عام سی بے ضرر معصوم سی لڑکی جس کے پاس نہ دولت نہ کوئی خاص پہچان، وہ اس گھر کی مالکن کیسے بن سکتی تھی؟ یہ کسی بھی حال میں یہاں فٹ نہیں ہو سکتی تھی۔ اسے جلد از جلد ہٹانا ہوگا۔ خالہ صابرہ نے دل میں فیصلہ کر لیا تھا۔ ایک دن اس نے موقع دیکھ کر باورچی خانے میں موجود دودھ کے برتن میں ایک ہلکی سی زہریلی دوا ملا دی۔ ایسی دوا جو فوراً اثر نہ کرتی بلکہ آہستہ آہستہ جسم میں کمزوری پیدا کرتی اور حوریہ کو بیمار کر دیتی۔ حسب معمول حوریہ نے وہی دودھ پی لیا۔ کچھ ہی دیر بعد اس کا جسم کمزوری سے محسوس کرنے لگا۔ چند لمحے بعد اس کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا اور وہ زمین پر گر گئی۔ جب ملازمہ نے حوریہ کو بے ہوش پایا تو گھر میں ہلچل مچ گئی۔ ارمان فوراً بھاگتا ہوا کمرے میں پہنچا۔ یہ کیا ہوا اسے؟ بی بی جی اچانک زمین پر گر گئی، لگتا ہے انہیں بہت تیز بخار ہو گیا ہے، ملازمہ نے کہا۔ ارمان نے آگے بڑھ کر حوریہ کی نبض چیک کی۔ اس کا چہرہ خوفناک حد تک پیلا پڑ چکا تھا۔ ڈاکٹر کو بلاؤ۔ چند گھنٹوں بعد ڈاکٹر آیا۔ زہر کی ہلکی مقدار ہے، کسی نے اسے بیمار کرنے کی کوشش کی ہے۔ ارمان کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا، اس کی مٹھی بھیج گئی۔ یہ کس نے کیا ہے؟ گھر میں ایک سناٹا چھا گیا، سب ایک دوسرے کو دیکھنے لگے مگر کوئی کچھ بولنے کو تیار نہ تھا۔ ارمان نے اپنی آنکھیں تنگ کر کے خالہ صابرہ کی طرف دیکھا جو قدرے پریشان لگ رہی تھی۔ خالہ، کیا آپ کو کچھ معلوم ہے؟ خالہ صابرہ نے جلدی سے نظریں چرا لی۔ میں ایسا کیوں کروں گی؟ یہ تو شاید کسی ملازم کی غلطی ہو، مگر ارمان جان چکا تھا یہ کوئی اتفاق نہیں تھا۔ اس رات جب حوریہ ہوش میں آئی تو اس نے آنکھیں کھولتے ہی خود کو ارمان کے کمرے میں پایا۔ یہ میں یہاں کیسے؟ ارمان جو قریب بیٹھا تھا اسے جاگتے دیکھ کر سیدھا ہوا۔ کیونکہ تمہیں اب میری حفاظت کی ضرورت ہے۔ حوریہ نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ کیا میں آپ کے لیے کوئی اہمیت رکھنے لگی ہوں؟ ارمان نے چند لمحے اس کی آنکھوں میں دیکھا پھر نظریں چرا لی۔ یہ مت سمجھنا کہ میں تمہیں اپنی زندگی میں قبول کر رہا ہوں، بس میں نہیں چاہتا کہ میرے نام سے جڑی لڑکی کسی کے ہاتھوں نقصان اٹھائے۔ مگر حوریہ جان چکی تھی کہ ارمان کے دل میں کہیں نہ کہیں اس کے لیے نرمی آ رہی تھی، وہ اسے تسلیم کرے یا نہ کرے مگر وہ اب اس کی حفاظت کا فیصلہ کر چکا تھا۔ رات کا سناٹا پھیلا ہوا تھا مگر ارمان کے اندر ایک طوفان برپا تھا۔ وہ پولیس آفیسر تھا، قانون کے مطابق فیصلے کرتا تھا، جذبات کو ہمیشہ قابو میں رکھتا تھا مگر اب اس کی دنیا بدل رہی تھی اور وہ اسے روک نہیں پا رہا تھا۔ حوریہ اس کی زندگی میں ایک زبردستی کی حقیقت بن کر آئی تھی مگر اب وہ حقیقت اس کے دل پر دستک دے رہی تھی۔ جب اس نے حوریہ کو بے ہوش دیکھا، ڈاکٹر نے زہر دیے جانے کی بات کی تھی، تب اس کے دل میں پہلی بار ایک خوف جاگا تھا، اسے کھونے کا خوف، مگر وہ خود کو یہ تسلیم کرنے نہیں دینا چاہتا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ یہ محض اس کے لیے ایک ذمہ داری رہے، کوئی جذباتی تعلق نہ بنے۔ مگر حوریہ کی سادگی، اس کی خاموشی، برداشت اور وہ معصوم آنکھیں، ارمان چاہ کر بھی ان سے نظریں نہیں چرا پا رہا تھا۔ یہ لڑکی اس کے سخت دل میں درار ڈال رہی تھی اور یہ دراریں اسے کمزور کر رہی تھیں۔ صبح جب وہ آفس جانے کے لیے نکلا تو اسے احساس ہوا کہ گھر میں کچھ عجیب سا سکون تھا۔ بی بی جی اپنے کمرے میں نہیں تھی۔ ملازمہ نے گھبرائی ہوئی آواز میں بتایا۔ ارمان کے قدم رک گئے۔ کیا مطلب؟ وہ صبح جلدی باہر نکلی تھی؟ شاید باغ میں ہو، مگر میں نے ہر جگہ دیکھ لیا، وہ کہیں بھی نہیں ہے۔ ارمان کے ماتھے پر تیوری چڑھی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ حوریہ کوئی چالاک لڑکی نہیں تھی،
مگر اس کا معصوم دماغ کسی بھی وقت کوئی غلط فیصلہ کر سکتا تھا۔ وہ تیزی سے باہر نکلا، گاڑی نکالی اور شہر کی طرف دوڑ پڑا۔ اس کے اندر ایک بے چینی تھی، ایک ایسی بے چینی جو اسے زندگی میں پہلے کبھی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ حوریہ ایک اجنبی گلی میں بھاگ رہی تھی، اس کی سانسیں تیز ہو رہی تھی، آنکھوں میں خوف اور گھبراہٹ تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہاں جا رہی ہے، بس وہ یہاں سے نکلنا چاہتی تھی، اس قید سے آزادی چاہتی تھی۔ مگر وہ بھول گئی تھی کہ وہ جس شخص سے بھاگ رہی تھی وہ ایک پولیس آفیسر ہے۔ اچانک ایک سیاہ گاڑی اس کے قریب رکی، دروازہ کھلا اور اگلے ہی لمحے ایک مضبوط ہاتھ نے اسے بازو سے پکڑ کر گاڑی میں کھینچ لیا۔ حوریہ چیخ بھی نہ سکی، اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا جب اس نے اپنے سامنے ارمان کو دیکھا تو غصے سے لال ہو رہا تھا۔ تمہیں لگتا ہے تم مجھ سے بھاگ سکتی ہو؟ اس کی آواز خطرناک حد تک سنجیدہ تھی۔ میں بس حوریہ کی آواز کانپ رہی تھی۔ بس کیا؟ ارمان نے گاڑی کا دروازہ بند کیا، اسے تیزی سے چلانے لگا۔ تمہیں لگا میں تمہیں چھوڑ دوں گا؟ میں نے تمہیں زبردستی نہیں اپنایا، مگر اب تم صرف میری ہو۔ حوریہ کا سانس رکنے لگا۔ ارمان کی آنکھوں میں وحشت تھی جو اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ گاڑی تیزی سے اس ویران سڑک پر دوڑ رہی تھی۔ حوریہ کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے، کیا بولے۔ گھر پہنچ کر ارمان نے دروازہ زور سے بند کیا اور حوریہ کو ایک دیوار کے قریب لے جا کر روک دیا۔ مجھے ایک بات بتاؤ، اس نے آہستہ مگر سخت لہجے میں کہا۔ تم بھاگ کر کہاں جا رہی تھی؟ حوریہ کی نظریں جھک گئی۔ میں تم سے پوچھ رہا ہوں۔ ارمان نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھاما، اس کی گرفت سخت تھی مگر درد دینے والی نہیں۔ مجھے نہیں معلوم تھا، حوریہ نے بمشکل کہا، میں بس یہاں سے دور جانا چاہتی تھی اور تمہیں لگا کہ میں تمہیں جانے دوں گا۔ ارمان نے اسے اپنی طرف کھینچا، ان کے درمیان فاصلہ تقریباً ختم ہونے کو تھا۔ حوریہ کا سانس تیز ہو گیا، وہ کبھی اتنے قریب نہیں آئے تھے۔ یہ نکاح ہے، یہ زبردستی کا ہے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں تمہیں غیر محفوظ چھوڑ دوں گا۔ تم میری ہو اور کوئی بھی تمہیں مجھ سے نہیں چھین سکتا۔ ارمان کی آواز میں کوئی ایسی شدت تھی جو حوریہ کو بے بس کر رہی تھی۔ میں کوئی چیز نہیں ہوں، وہ آہستہ سے بولی۔ میں جانتا ہوں، ارمان نے پہلی بار نرمی سے کہا، مگر تم میری ذمہ داری ہو اور میں اپنی ذمہ داریوں سے یوں منہ نہیں موڑتا۔ حوریہ نے پہلی بار ارمان کی آنکھوں میں عجیب سا دیکھا، جیسے وہ کچھ اور کہنا چاہ رہا ہو مگر کہہ نہیں پا رہا تھا۔ رات کو حوریہ کے دل میں ایک انجانی کشش ابھری، وہ ارمان کے الفاظ دہرا رہی تھی، اس کا لہجہ، اس کی گرفت، اس کی نظروں کی شدت۔ یہ وہی آدمی تھا جو اسے بے وقت سمجھتا تھا، پھر اس میں اتنی شدت کیوں تھی؟ دوسری طرف ارمان کے لیے بھی یہ رات سکون کی نہیں تھی۔ وہ اپنی زندگی میں ہمیشہ کنٹرول میں رہا تھا، مگر آج اس کی حدوں کو توڑا جا رہا تھا۔ اس کے دل میں جو جذبات جاگ رہے تھے وہ اسے کمزور کر رہے تھے۔ وہ اس لڑکی کے قریب آ رہا تھا اور یہ حقیقت اسے خوفزدہ کر رہی تھی۔ یہ رشتہ زبردستی کا تھا، مگر اب یہ زبردستی محبت میں بدل رہی تھی، اور محبت ارمان شاہ کی دنیا میں کبھی نہیں تھی، مگر اب وہ اسے روک بھی نہیں پا رہا تھا۔ حوریہ کی زندگی اب ایک عجیب کشمکش میں گزر رہی تھی۔ وہ اس نکاح کو قید سمجھ کر بھاگنا چاہتی تھی، مگر اب وقت کے ساتھ ساتھ وہ ارمان کو سمجھنے لگی تھی۔ اس کا سخت رویہ، اس کی بے نیازی، اس کی ہر وقت کی خاموشی، سب کچھ ایک دیوار کی طرح تھا، مگر اس دیوار کے پیچھے کیا تھا؟ یہ سوال اسے بے چین کرنے لگا تھا۔ یہ وہی آدمی تھا جو اسے اپنی بیوی ماننے کو تیار نہیں تھا، مگر اس کی حفاظت کے لیے جان دینے پر بھی آمادہ تھا۔ وہ سخت تھا، مگر اس کی آنکھوں میں کبھی کبھی ایک عجیب سا تاثر ابھرتا تھا، جیسے وہ خود بھی اپنی کیفیت سے لا علم ہو۔ مگر حوریہ کی سب سے بڑی الجھن یہ تھی کہ وہ یہ جان نہیں پا رہی تھی کہ ارمان کے دل میں اس کے لیے واقعی کوئی جگہ ہے، یا وہ بس ایک زبردستی کی ذمہ داری ہے جسے وہ نبھا رہا ہے۔ ایک دن حوریہ باغ میں بیٹھی تھی، وہ پھولوں کے ساتھ کھیل رہی تھی، اس کی نرمی کو محسوس کر رہی تھی، جب اچانک گیٹ سے گاڑی اندر داخل ہوئی۔ ارمان تیزی سے باہر نکلا، اس کے چہرے پر وہی روایتی سنجیدگی تھی۔ وہ شاید کسی کیس سے واپس آیا تھا، اس کی شرٹ کے کف ذرا مڑے ہوئے تھے اور آنکھوں میں تھکن نمایاں تھی۔ حوریہ نے بے اختیار اسے دیکھ کر کہا، آپ تھک گئے ہیں نا؟ ارمان جو سیدھا گھر کے اندر جا رہا تھا وہ حیرت سے پلٹا اور حوریہ کی طرف دیکھا۔ کیا آپ بہت تھکے ہوئے لگ رہے ہیں؟ ارمان نے گہری سانس لی، پھر سیدھا کھڑے ہو کر کہا، پولیس آفیسر کی زندگی میں آرام کے لیے زیادہ وقت نہیں ہوتا، تو پھر آپ آرام کیوں نہیں کرتے؟ حوریہ نے معصومیت سے پوچھا۔ ارمان کچھ لمحے خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، کیونکہ میری ذمہ داری ہے اور میں یہ سوال غیر متوقع تھا۔ ارمان نے فوراً اس کی طرف دیکھا، کیا میں بھی آپ کی ذمہ داری ہوں؟ ارمان کو لگا جیسے وہ کسی مشکل میں پھنس گیا ہو۔ وہ جواب دینا چاہتا تھا مگر الفاظ نہیں مل رہے تھے۔
یہ سب فضول سوال ہے، اس نے نظر چراتے ہوئے کہا اور اندر چلا گیا، مگر حوریہ جان چکی تھی کہ اس کے سوالنے سے جھنجھوڑا ضرور تھا۔ رات کو حوریہ اپنے کمرے میں بیٹھی تھی، ارمان آفس کے کسی کیس میں الجھا ہوا تھا۔ حوریہ کھڑکی سے باہر دیکھا اور پھر آہستہ سے دروازے کی طرف بڑھی۔ وہ اسے دیکھنا چاہتی تھی، بس یہ جاننے کے لیے کہ اس کا چہرہ کیسا لگتا ہے جب وہ تنہا ہوتا ہے، جب کوئی اسے دیکھ نہیں رہا ہوتا۔ وہ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی لاؤنج تک پہنچی۔ ارمان وہاں صوفے پر بیٹھا تھا، فائلیں کھلی تھیں اور وہ کسی سوچ میں گم تھا۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سا دباؤ تھا، جیسے وہ بہت کچھ سہ رہا ہو مگر کسی سے کہہ نہیں سکتا۔ حوریہ نے آہستہ سے کہا، میں آپ کے لیے چائے بنا دوں؟ ارمان چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ میں نے سنا تھا کہ جب کوئی بہت زیادہ پریشان ہو تو اسے چائے پینی چاہیے، وہ نرمی سے بولی۔ ارمان کچھ لمحے خاموش رہا، پھر سر جھکا کر مسکرا دیا۔ تمہیں لگتا ہے کہ چائے میرے مسائل کا حل ہے؟ ہو سکتا ہے۔ حوریہ آہستہ سے چلتی ہوئی قریب آ گئی۔ کبھی کبھی چھوٹی چیزیں بڑی الجھنیں ختم کر دیتی ہیں۔ ارمان نے اس کی طرف دیکھا اور پہلی بار اسے محسوس ہوا شاید یہ لڑکی واقعی بہت مختلف ہے۔ وہ نہ دولت مانگتی ہے، نہ عزت کی طلبگار ہے، اور نہ ہی وہ کسی زبردستی کو اپنے خلاف استعمال کر رہی ہے۔ وہ بس اس کی فکر کر رہی تھی۔ یہ خیال ارمان کے دل میں ایک نرم احساس جگا رہا تھا۔ چند دن بعد ارمان کو ایک سنگین کیس کے سلسلے میں دیر رات تک آفس میں رہنا پڑا۔ جب وہ واپس آیا تو پورا گھر خاموش تھا۔ وہ تھکا ہوا تھا، سیدھا اپنے کمرے کی طرف بڑھا، مگر جیسے ہی وہ اندر داخل ہوا اس نے بیڈ کے پاس ایک میز پر کھانا رکھا دیکھا۔ یہ کس نے رکھا تھا؟ اس نے قریب جا کر دیکھا، یہ وہی کھانے کی ڈش تھی جو وہ ہمیشہ کھانے کے بعد پسند کرتا تھا۔ اس نے چونک کر ادھر ادھر دیکھا۔ اسی لمحے دروازے کے پیچھے سے آہستہ سے ہلکی سی آواز آئی۔ وہ آہستہ سے باہر نکلا اور دیکھا کہ حوریہ وہیں بیٹھی تھی، شاید انتظار کرتے کرتے وہیں نیند آ گئی تھی۔ ارمان کچھ لمحے کھڑا رہا، پھر آگے بڑھ کر آہستہ سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ وہ جاگ گئی اور جیسے ہی اس نے ارمان کو دیکھا فوراً سیدھی ہو گئی۔ آپ آ گئے؟ ارمان نے سر ہلایا اور پھر آہستہ سے کہا، یہ سب کیوں کیا تم نے؟ بس میں نے سوچا کہ آپ بھوکے ہوں گے۔ ارمان کے دل میں ایک انجانا سا احساس جاگا۔ وہ کچھ کہنا چاہتا تھا مگر اس کے الفاظ کہیں کھو گئے تھے۔ تم ہمیشہ اتنی سادہ کیوں رہتی ہو؟ حوریہ نے حیرت سے اسے دیکھا۔ سادگی غلط ہے نہیں، مگر یہ خطرناک ہوتی ہے۔ ارمان کے گھر میں سب کچھ بظاہر ٹھیک چل رہا تھا، مگر خالہ صابرہ کے لیے یہ سکون کسی طوفان سے کم نہیں تھا۔ وہ جس دن سے اس گھر میں آئی تھی ہمیشہ چاہتی تھی کہ ارمان کسی امیر گھرانے کی لڑکی سے شادی کرے، کوئی ایسی جو ان کے مفادات کا بھی خیال رکھے، مگر یہ حوریہ، یہ تو ان کے خوابوں کے لیے سب سے بڑی رکاوٹ بن چکی تھی۔ خالہ صابرہ کو یہ احساس ہو گیا تھا کہ اگر وہ جلد کچھ نہ کرتی تو ارمان اور حوریہ کے درمیان کوئی نرمی آ سکتی تھی، اور اگر ایسا ہو گیا تو حوریہ ہمیشہ کے لیے اس گھر کی ملکہ بن جائے گی۔ اس دن ارمان آفس سے واپس آیا تو خالہ صابرہ نے موقع دیکھ کر اسے باتوں میں الجھانے کی کوشش کی۔ بیٹا ایک بات کہوں؟ انہوں نے سنجیدگی سے کہا۔ ارمان جو اپنا موبائل دیکھ رہا تھا سرسری انداز میں جواب دیا، جی خالہ بولیں۔ یہ نکاح جو تم پر زبردستی ٹھوک دیا گیا تھا، تمہیں نہیں لگتا کہ اب اس وقت آ گیا ہے تم اس غلط فیصلے کو ختم کر دو؟ ارمان کے چہرے پر ایک دم سختی آ گئی۔ وہ خالہ کی طرف متوجہ ہوا۔ آپ کہنا کیا چاہ رہی ہیں بیٹا؟ سیدھی بات ہے، تم ایک پولیس آفیسر ہو، تمہیں ایک ایسی بیوی کی ضرورت ہے جو تمہارے کلاس کی ہو، تمہیں سمجھ سکے، نہ کہ کوئی عام سی لڑکی جو تمہارے شایان شان بھی نہیں۔ ارمان خاموشی سے ان کی بات سنتا رہا۔ یہ لڑکی تمہارے کسی کام کی نہیں، خالہ صابرہ نے زہر بھرے لہجے میں کہا۔ نہ اس میں کوئی خاصی قابلیت ہے، نہ یہ کسی بڑے خاندان سے ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ تمہیں خوش بھی نہیں رکھ سکتی۔ تم اسے طلاق دے دو اور اپنی زندگی بہتر بناؤ۔ یہ الفاظ ارمان کے دل میں ایک عجیب سی بے چینی پیدا کر رہے تھے۔ طلاق کیا واقعی یہ حل تھا؟ وہ جانتا تھا کہ اس نکاح کے پیچھے اس کی کوئی مرضی شامل نہیں تھی، مگر اب یہ سوال اس کے سامنے تھا کہ وہ اس رشتے کو ختم کرنا چاہتا بھی ہے یا نہیں۔ دوسری طرف حوریہ اس بات سے بے خبر تھی کہ اس کے نکاح کے مستقبل کا فیصلہ کہیں اور ہو رہا ہے۔ وہ اپنے معمول کی مصروفیات میں تھی، گھر کے چھوٹے موٹے کام کر رہی تھی، جب اچانک سے خالہ صابرہ کی آواز سنائی دی، یہ لڑکی اگر خود نہیں جاتی تو ہمیں کچھ اور کرنا ہوگا۔ حوریہ کے دل میں ایک عجیب سا خوف دوڑ گیا۔ وہ جانتی تھی کہ خالہ اسے پسند نہیں کرتی، مگر کیا وہ واقعی کچھ ایسا کر سکتی ہیں جو اسے ہمیشہ کے لیے اس گھر سے نکال دے؟ اسی شام جب حوریہ باغ میں پودوں کو پانی دے رہی تھی، خالہ صابرہ نے ایک چالاکی کی۔ انہوں نے ملازمہ کو اشارہ کیا اور جیسے ہی حوریہ گیٹ کے قریب پہنچی، ملازمہ نے اچانک ایک پتھر اس کے راستے میں رکھ دیا۔ حوریہ جو کچھ سنبھل کر
चल रही थी, इसके पैर इस पत्थर से उलझ गए और वो तवाज़ुन खो बैठी। वो बुरी तरह ज़मीन पर गिरी, इसके हाथों और घुटनों पर शदीद चोट आई और सर भी फर्श से टकरा गया। एक लम्हे के लिए सब कुछ धुंधला सा हो गया। दर्द की एक लहर पूरे वजूद में फैल गई। घर के अंदर अरमान अपने ऑफिस के फाइल्स देख रहा था जब अचानक एक चीख सुनाई दी और इसने फौरन दरवाजे की तरफ दौड़ लगाई। जैसे ही बाहर निकला तो इसका दिल दरस गया। हुरिया ज़मीन पर पड़ी थी, इसका चेहरा तकलीफ से भरा हुआ था, हाथों से खून बह रहा था और वो दर्द से कांप रही थी। हुरिया अरमान की आवाज़ में बेख्तियार तड़प थी। वो फौरन इसके करीब पहुंचा, इसे सहारा देकर उठाया, मगर जैसे ही इसने देखा इसके हाथ से खून बह रहा है, एक लम्हे के लिए इसका दिल किसी अनजाने खौफ से भर गया। ये कैसे हुआ? वो गुस्से और बेचैनी के बीच बोला। हुरिया ने बमुश्किल सांस लेते हुए कहा, मैं गिर गई थी। तुमने ध्यान क्यों नहीं दिया? अरमान की आवाज़ में गैर महसूस सी नरमी आ गई थी। मैंने हुरिया की आवाज़ मद्दम हो गई और वो बेहोश होने वाली थी। नहीं, अरमान ने इसे जल्दी से अपने बाजों में उठाया और तेज़ी से घर के अंदर ले गया। खाला साबरा एक तरफ खड़ी ये सब देखती रही। इनका चेहरा सख्त हो चुका था। इन्हें ये बात पसंद नहीं आई थी कि अरमान इस लड़की के लिए इतना बेचैन हो रहा है। कुछ देर बाद डॉक्टर आकर मरहम पट्टी कर चुका था, मगर अरमान के दिल में भी जो बेचैनी थी वो ख़त्म नहीं हो रही थी। वो हुरिया के बिस्तर के करीब बैठा था जो बेहोश पड़ी थी। इसने इसके चेहरे को गौर से देखा। इसकी पलकें हल्की हल्की लरस रही थी, जैसे कोई ख्वाब में भी किसी खौफ का सामना कर रहा हो। अरमान ने बेख्तियार अपना हाथ आगे बढ़ाया और इसके माथे पर आया पसीना साफ किया। इसकी उंगलियां इसके नरम जिल्द को छुई और एक अनजाना सा एहसास इसके अंदर पैदा हुआ। ये वही लड़की थी जो इसे अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती लगी थी, मगर अब इससे कुछ हो जाता था तो क्या वो वाकई से खोने के लिए तैयार था? ये सवाल इसे बेचैन कर रहा था। ये सिर्फ एक निकाह था, एक ज़बरदस्ती की हकीकत, मगर फिर भी क्यों इसका दिल पहली बार इतनी शिद्दत से धड़क रहा था। कुछ देर बाद हुरिया को होश आया। इसने आहिस्ता से आंखें खोलीं और जैसे ही इसकी नज़र अरमान पर पड़ी वो हैरान रह गई। आप यहाँ हैं? अरमान ने इसे गहरी नज़रों से देखा, फिर मध्यम आवाज़ में बोला, और कहाँ होना चाहिए था? हुरिया के लब हल्के से कांपे, मगर इसने कुछ कहा ना। तुम्हें लगता है मैं तुम्हें अकेला छोड़ दूंगा? अरमान ने आहिस्ता से कहा। इसके लहजे में अब कोई सख्ती नहीं थी, सिर्फ एक अजीब सा दर्द था। हुरिया के दिल की धड़कन तेज़ हो गई। अरमान ने गहरी सांस ली, फिर धीमे मगर मजबूत लहजे में कहा, तलाक का फैसला करने वाला था, मगर अब मैं ये सोच भी नहीं सकता। हुरिया की आंखों में हैरत, बेयकीनी और कहीं ना कहीं एक अनजाना सा सुकून उभर आया था। ये वही आदमी था जिसे छोड़ने के बारे में संजीदगी से सोच रहा था, मगर अब वो शायद खुद ही ये मान रहा था कि वो इसे खोना नहीं चाहता। हुरिया बिस्तर पर लेटी हुई थी। इसके जख्म तो ठीक हो रहे थे, मगर इसका दिल जख्मी था। खाला साबरा की बातें, अरमान का रवैया, सब कुछ इसे इस एहसास में मुब्तला कर रहा था कि वो इस घर में एक ज़बरदस्ती थोपी गई जिम्मेदारी के सिवा कुछ नहीं। वो नहीं जानती थी कि अरमान का फैसला क्या होगा, मगर एक बात तय थी, ये निकाह इसके लिए हमेशा एक कैद जैसा ही रहेगा। रात का सन्नाटा था और वो चांदनी में खिड़की के पास खड़ी थी। ये सब कब ख़त्म होगा? इसने खुद से सवाल किया। इसीलिए मैं दरवाज़ा खुला और अरमान अंदर आया। वो हमेशा की तरह संजीदा था, मगर आज इसकी आंखों में कुछ और भी था। शायद कोई फैसला, शायद कोई जंग जो वो खुद से लड़ रहा था। तुम अभी तक जाग रही हो? इसने नरमी से पूछा। हुरिया ने चौंक कर इसे देखा, फिर आहिस्ता से बोली, नींद नहीं आ रही थी। अरमान कुछ देर खामोश रहा, फिर आहिस्ता से आगे बढ़कर खिड़की के करीब आ गया। ये घर तुम्हारे लिए कैद बन चुका है ना? इसकी आवाज़ धीमी थी, मगर इसमें एक अनजाना सा दर्द था। हुरिया ने पलकें झुका ली, फिर मध्यम लहजे में कहा, हाँ। अरमान ने गहरी सांस ली, पर अचानक इसने हुरिया की थोड़ी को आहिस्ता से छुआ और इसका चेहरा अपने करीब कर लिया। और अगर मैं कहूँ कि मैं तुम्हें कभी जाने नहीं दूंगा? हुरिया का दिल एक लम्हे के लिए रुक सा गया। क्या? इसने धीरे से कहा, मैं तुम्हें छोड़ने वाला था। अरमान ने एतराफ़ किया। खाला ने कहा कि तुम मेरे लिए सही नहीं हो, तुम इस घर के काबिल नहीं हो, और मैंने भी सोचा कि शायद वो सही कह रही हैं, मगर जब तुम जख्मी हुई, जब मैंने तुम्हें तकलीफ़ में देखा तो मुझे एहसास हुआ मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। हुरिया की आंखों में हैरत थी, बेयकीनी थी। ये सब क्यों कह रहे हैं आप? क्योंकि ये सच है, अरमान ने आहिस्ता से कहा, और फिर वो एक कदम और करीब आया। हुरिया को लगा जैसे ज़मीन हिल रही हो। इसका दिल तेज़ी से धड़कने लगा। तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें हमेशा के लिए छोड़ दूंगा, मगर ऐसा नहीं कर सकता। अरमान की आवाज़ में शिद्दत थी। तुम सिर्फ मेरे नाम से नहीं, मेरे दिल से भी जुड़ी हो। हुरिया ने जब पलकें झपकाई, मगर वो कुछ कह नहीं पाई। अरमान ने इसका हाथ थामा और पहली बार इसकी उंगलियों की गर्मी हुरिया के दिल में उतरती महसूस हुई। मैंने हमेशा अपने जज्बात को काबू में रखा है, मगर तुमने मुझे बदल दिया है।
अरमान ने मध्यम मगर मजबूत लहजे में कहा, ये सब जबरदस्ती नहीं था। हुरिया ने आहिस्ता से पूछा। अरमान ने सर हिलाया। शायद पहले था, मगर अब मैं तुम्हें अपनी मर्जी से अपनी जिंदगी में रखना चाहता हूँ। हुरिया का दिल एक लम्हे के लिए रुक गया, फिर एक अजीब सी खुशी की लहर इसके वजूद में दौड़ गई। अरमान ने आहिस्ता से इसके बालों में हाथ फेरा और पहली बार इसकी नज़रों में मोहब्बत का लम्स वाज़ेह था। क्या तुम भी यही चाहती हो? इसने आहिस्ता से पूछा। हुरिया ने नज़रें झुका ली, फिर धीरे से सर हिलाया। अरमान ने मुस्कुराकर इसका हाथ मजबूती से थाम लिया, और ये वो लम्हा था जब दोनों के दरमियान की दीवार टूट चुकी थी। ये निकाह अब ज़बरदस्ती का नहीं था, ये मोहब्बत का वादा बन चुका था। हुरिया के लिए ये सब किसी ख्वाब की तरह था। वो लड़की जो हमेशा दूसरों के फैसलों का शिकार रही, जिसे निकाह के नाम पर ज़बरदस्ती किसी के हवाले कर दिया गया, आज वही शख्स अरमान शाह, जो सख्तगीर, रसूल पसंद और जज्बात से आरी था, इसके लिए बदल चुका था। अरमान जो पहले अपनी दुनिया में मगन था, एक पुलिस ऑफिसर था, अब एक मोहब्बत करने वाला शौहर बनने लगा। इसकी नज़रों में जो पहले सिर्फ सख्ती हुआ करती थी, अब वहाँ एक अजीब सा सुकून और नरमी थी। जो पहले इसे सिर्फ एक जिम्मेदारी समझता था, अब इसे अपना हिस्सा मान चुका था। हुरिया को इस बात का यकीन हो चुका था कि इस निकाह में जो ज़बरदस्ती थी वो मोहब्बत में बदल चुकी है, मगर ये मोहब्बत अभी अपनी पहली मंजिल पर थी और इसके रास्ते में अब भी कई रुकावटें थीं। खाला साबरा के चेहरे पर अब भी गुस्सा था। वो हर मुमकिन कोशिश कर चुकी थी कि हुरिया को इस घर से निकाल बाहर करें, मगर अब हालात मुकम्मल तौर पर बदल चुके थे। एक दिन जब अरमान ऑफिस से वापस आया तो खाला साबरा ने एक बार फिर आखिरी कोशिश की कि बेटा, तुम्हें इस निकाह पर दोबारा गौर करना चाहिए। एक गलत फैसला पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर देता है। अरमान जो अभी दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ था, रुक गया, धीरे से मुस्कुराया और फिर इनकी तरफ देखकर मजबूत आवाज़ में बोला, हाँ खाला, बिल्कुल, और इसीलिए मैं आज ये फैसला कर चुका हूँ कि मैं अपनी ज़िंदगी के सबसे अच्छे फैसले को अपनाना है। खाला की आंखों में बेयकीनी थी। क्या मतलब? अरमान ने सीधा लहजे में कहा, इस निकाह को मैंने ज़बरदस्ती माना था, मगर आज मैं इसे दिल से कबूल कर रहा हूँ, और अगर किसी को ये कबूल नहीं तो फिर इसे ये हकीकत तस्लीम करनी होगी कि अब ये रिश्ता किसी के कहने पर ख़त्म नहीं होगा। खाला का चेहरा सख्त हो गया, मगर वो जान गई थी कि अब कुछ नहीं हो सकता। अरमान जो एक ज़िद्दी और अपने फ़ैसलों पर कायम रहने वाला इंसान था, वो भी इस निकाह को अपनी ज़िद बना चुका था। हुरिया इन सब बातों से बेखबर अपने कमरे में बैठी थी। वो नहीं जानती थी कि अरमान ने आज पहली बार इस निकाह को अपनी मर्ज़ी से कबूल किया था। खाला साबरा की साजिशें नाकाम हो चुकी थी। घर के बाकी तमाम अफराद भी अब ये मान चुके थे कि अरमान और हुरिया का रिश्ता किसी ज़बरदस्ती का नतीजा नहीं रहा, बल्कि ये मोहब्बत में तब्दील हो चुका था। यही वो लम्हा था जब हुरिया ने खुद को मुकम्मल तौर पर अरमान के हवाले कर दिया। इसकी मासूमियत ने अरमान की सख्ती को मोम किया था। वो अब भी वही सख्तगीर पुलिस ऑफिसर था, मगर अपनी बीवी के लिए वो एक मोहब्बत करने वाला शौहर बन चुका था। इस रात जब हुरिया अपने कमरे में खिड़की के पास खड़ी थी तो अरमान खामोशी से इसके पीछे आकर खड़ा हो गया। अब भी लगता है कि इनका एक कैद है। इसने सरगोशी की। हुरिया ने मुस्कुरा कर नजरें झुका ली। नहीं, अब ये मेरी सबसे बड़ी खुशी है। अरमान ने नरमी से इसके कंधे पर हाथ रखा और कहा, तो फिर आज से ये निकाह मोहब्बत का वादा है, हमेशा के लिए। हुरिया ने सर उठाया और पहली बार इसकी आंखों में मुकम्मल कबूलियत थी। निकाह ज़बरदस्ती नहीं रहा था, अब मोहब्बत की जीत बन चुका था।